अस्सलाम वालेकुम। नज़्म हमद, बंद नंबर 2। हर सहर फूटती है नए रंग से, सब्ज़ो गुल खिले सीनाए संग से। गूंजता है जहाँ तेरे आहंग से, जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू। सबका तू रहनुमा ए खुदा ए खुदा। हर सहर, सहर कहते हैं सुबह को। फूटना, निकलना। सहर फूटना यानी सुबह होना। नए रंग से सब्ज़ा व गुल खिले। सब्ज़ा घास, गुल फूल। वाव जो है वो हर्फ अतफ़ है, इसका मतलब और होता है। ठीक है, अगर हम ग्रामर की रूह से देखें तो सब्ज़ा व गुल मुरकबे अतफ़ी हैं, क्योंकि इसमें वाव आ रहा है। ठीक है, वो हरूफ जिनके दरमियान वाव या और आए, ऐसे अल्फाज हमारे हरूफ अतफ़ कहलाते हैं। ठीक है, अगर ये सब्ज़ा और गुल होता तो भी ये मुरकबे अतफ़ी होता, और अब वाव आ रहा है तो भी ये मुरकबे अतफ़ी हैं। खिले, खिलना यानी फूल और घास का खिलना, उगना। सीना संग से, सीना सीने को कहते हैं, संग पत्थर को कहते हैं, पत्थर के सीने से। ठीक है, अब आपको मैं बताऊं कि वो अल्फाज जिनके ऊपर हमज़ा हो और उर्दू में तर्जुमा करते हुए उनका मतलब का की में आए, सीना संग पत्थर के सीने से, तो ये मुरकबे इजाफ़ी है, ये मुरकबे अतफ़ी है। वाव आ गया इसमें, और इसमें सीना संग को अगर हम इसका उर्दू में तर्जुमा करें, पत्थर के सीने, पत्थर का सीना पत्थर की होता, तो ये का की के अल्फाज जब दरमियान में आ जाएं तो ऐसे मुरक्कब जो है मुरकब इज़ाफ़ी कहलाते हैं। ठीक है, मुरक्कब अल्फाज के मजमूए को कहते हैं। गूंजता है जहाँ तेरे आहंग से। गूंजना आपको पता है, नगमा जो है वो गूंजता है। ठीक है, तो यहाँ पर आहंग जो है वो नगमे के लिए या रिदम के लिए, कोई साज बज रहा है। जिसने की जुस्तजू, जुस्तजू तलाश, मिल गया उसको तू। सबका तू रहनुमा, रहनुमा रास्ता दिखाने वाला, रहबर। ए खुदा ए खुदा। अब देखें, इसमें रंग, संग, आहंग एक जैसे अल्फाज आ रहे हैं, इनकी आवाज़ें एक जैसी हैं, तो ये हम आवाज़ अल्फाज हैं। रंग, संग, आहंग। अच्छा, काफ़िया हैं ये। ठीक है, हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं, लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो लिखने में भी हूबहू होते हैं। जैसे कि देखें, रंग से, संग से, आहंग से, रंग से, संग से, आहंग से आ रहा है। तो ऐसे जो अल्फाज होते हैं इन्हें हम रदीफ़ कहते हैं। ठीक है, ये काफ़िए के बाद आते हैं और लिखने में भी एक जैसे होते हैं, पढ़ने में भी एक जैसे होते हैं, और हमेशा काफ़िए के बाद आते हैं। जिसने की जुस्तजू, मिल गया उसको तू। जुस्तजू, तू, दोनों की आवाज़ें एक जैसी हैं, तो यहाँ पर भी काफ़िया है। ठीक है, अच्छा, अब एक नई चीज़ जो आप पढ़ने जा रहे हैं वो है ए खुदा ए खुदा। किसी भी नज़्म में कोई एक मिसरा जो बार बार दोहराया जाए, टीप का मिसरा कहलाता है। ठीक है, ए खुदा टीप का मिसरा है, पूरी नज़्म में आ रहा है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ए खुदा ग्रामर की रूह से क्या है, तो टीप का मिसरा है। अच्छा, इसकी तशरीह की तरफ आते हैं। पहले मफ़हूम देख लें। हर सुबह नए अंदाज से तुलू होती है। पत्थरों के सीने से भी घास और फूल उग सकते हैं। ठीक है, यानी अल्लाह की कुदरत है कि पत्थर के सीने से भी जो है वो अल्लाह ताला फूल उगा देते हैं, घास भी निकल सकती है। ए खुदा, पूरी दुनिया तेरे नगमा से गूंज रही है।
جو تیری تلاش کرتا ہے اسے تو مل جاتا ہے، تو سب کی رہنمائی کرتا ہے۔ تشریح دیکھیے گا، مظفر وارثی کا شمار موجودہ صدی کے معروف شعراء میں ہوتا ہے جنہیں ادب میں منفرد مقام حاصل ہے۔ سادہ اور عام فہم انداز میں انہوں نے لازوال حمدی اور نعتیہ اشعار کہے۔ تشریح طلب بند میں شاعر کہتا ہے کہ اے خدا، یہ تیری قدرت کا کرشمہ ہے کہ ہر صبح ایک نئے انداز سے طلوع ہوتی ہے، رات کا پردہ چاک ہوتا ہے اور سورج کی کرنیں نمودار ہوتی ہیں، ہر روز نئی نئی رونقیں اور نظارے تخلیق پاتے ہیں۔ خدا ہی کی قدرت ہے کہ وہ اندھیرے سے دن کی روشنی کھینچ لاتا ہے۔ اب دیکھیں، رات ہوتی ہے تو اندھیرا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور آہستہ آہستہ صبح کاذب ہوتی ہے، پھر اندھیرا ہو جاتا ہے، پھر صبح صادق ہوتی ہے۔ تو یہ رنگ کس کے ہیں، یہ خوبصورتی کس نے پیدا کی ہے اس دنیا میں؟ اللہ تعالیٰ نے۔ تو اللہ تعالیٰ کے کرشمے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تاریکی سے روشنی نکال لاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر انسان کے بس میں ہو تو وہ تو نہ تو وہ دن کو رات میں بدل سکتا ہے، نہ رات کو دن میں بدل سکتا ہے۔ تو کوئی نہ کوئی ایسی ہستی ہے، کوئی نہ کوئی ایسی ذات ہے جو یہ نظام چلا رہی ہے، اور وہ ذات کس کی ہے؟ اے خدا، اے خدا، اے میرے اللہ، وہ تیری ہی ذات ہے۔ دن اور رات کا آنا جانا، موسموں کا تبدیل ہونا، پتھروں میں پھولوں اور گھاس کا اگنا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ کوئی ذات ہے جو انہیں اس میں بھی زندہ رکھے ہوئے۔ موسموں کی تبدیلی کی بدولت انواع اور اقسام کے پھل پھول اور اناج اگتے ہیں، پہاڑوں پر برف جمتی ہے، گرتی ہے اور پگھلتی ہے، ندی نالے آبشاریں اور جھیلیں پائی جاتی ہیں، رنگا رنگ رونقیں اور نظارے تخلیق پاتے ہیں۔ اس کی قدرت سے پہاڑوں اور پتھروں کے سینے سے بھی پھول اور سبزہ نکل آتا ہے۔ بقول شاعر، پھول میں مثل بو چھپ کے بیٹھا ہے تو، سارے جہان میں اس کی گونج سنائی دیتی ہے، ہر طرف اس کی حمد و ثنا کے گیت سنائی دیتے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، کائنات کی ہر شے اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے، مگر تم اس کا شعور نہیں رکھتے۔ آخر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ، جو شخص تیری تلاش کرتا ہے، اللہ تو کسی نے نہیں دیکھا، لیکن جو شخص اللہ تعالیٰ کو تلاش کرتا ہے، کہاں تلاش کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی دی گئی نعمتوں میں تلاش کرتا ہے، اس قدرت میں تلاش کرتا ہے، اس دنیا کی چیزوں کو دیکھ کر وہ اندازہ لگاتا ہے کہ ان کو کوئی نہ کوئی بنانے والا ہے۔ سورج نکلتا ہے، ایک ذی شعور انسان سورج کو دیکھتا ہے اور وہ اس بات کا اندازہ لگاتا ہے کہ کوئی تو ذات ہے جو اس کو نکال رہی ہے، اور پھر جب وہی سورج چھپ جاتا ہے اور دن رات میں بدل جاتا ہے تو اس کا یقین اس بات میں پختہ ہو جاتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ذات ہے جو اس کے پیچھے کار فرما ہے۔ تو انسان اللہ تعالیٰ کو اس کی نشانیوں سے پہچانتا ہے، اور جب وہ اس کو تلاش کر لیتا ہے تو اس کو اللہ مل جاتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس نے رب کو دیکھ لیا یا وہ رب کو دیکھ سکتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نشانیوں سے اس بات کی گواہی لیتا ہے اور اپنا عقیدہ، اپنا ایمان پختہ کرتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو ہمیں تھامے ہوئے ہے، جو اس دنیا کو تھامے ہوئے ہے۔ آخر میں شاعر کہتا ہے کہ اے خدا، تو بظاہر دکھائی نہیں دیتا، لیکن جو تجھے تلاش کرنا چاہے تو اسے ضرور مل جاتا ہے۔ اگر وہ کائنات اور اپنی ذات کا بغور مطالعہ کرے تو وہ تیری نشانیوں سے تجھے پہچان لیتا ہے، اس پر تو عیاں ہو جاتا ہے، اور تو ہر متلاشی کی رہنمائی اور راہبری کرتا ہے۔ بقول شاعر، بھٹکوں اگر رستے سے میں، راستہ دکھا مجھ کو بچا، تو ہی ہے میرا ہم سفر، تو راہبر میرے خدا۔